I don't consider going to college evidence of exceptional ability. आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट कहीं पे किल हो जाती है उसकी वजह से। इंडिया में एजुकेशन सिस्टम इज स्क्रूड अप। बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के बानी, मार्क जुकरबर्ग फेसबुक के बानी, मलिक रियाज बहरिया टाउन के मालिक, गौतम अडानी अडानी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के मालिक। पता है इन सब में क्या कॉमन है? इन सब में एक बात कॉमन है कि वो इस करंट एजुकेशन सिस्टम की पैदावार नहीं। ये लोग वो हैं जो आज की इस दुनिया में होने वाले फैसलों के मालिक हैं। ये लोग उस एलीट का हिस्सा हैं जो कि इस दुनिया को कंट्रोल करते हैं और इस दुनिया को अपनी मर्जी के मुताबिक चलाते हैं। साथियों, आज एक आम शख्स यही सोचता है कि मैं अच्छे स्कूल में जाऊंगा, अच्छे कॉलेज में जाऊंगा और वहाँ से अच्छी डिग्रियां हासिल करूंगा, बेहतरीन निज़ाम तालीम के ज़रिए एक अच्छी ज़िंदगी, एक अच्छी नौकरी हासिल करूंगा और मैं अपनी ज़िंदगी बड़े सुकून के साथ उसके साथ गुजारूंगा। एक बड़ा सा घर होगा और एक अच्छी सी कार होगी। लेकिन ठहरिए, ये तो थी एक्सपेक्टेशंस, मगर रियलिटी क्या है? आज आप एक स्कूल से दूसरे स्कूल भटकते हैं, एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज मेरिट लिस्टों के इंतज़ार में जाते हैं। आप एक यूनिवर्सिटी से दूसरी यूनिवर्सिटी का जाकर प्रोस्पेक्टस लेते हैं और वहाँ पर अप्लाई करने की कोशिश करते हैं ताकि उस यूनिवर्सिटी, उस कॉलेज या उस स्कूल में आपको एक सीट मिल सके जो कि आपके अच्छे मुस्तकबिल की ज़ामिन बने। लेकिन जब आप अपनी इस डिग्री को कंप्लीट कर लेते हैं, अब आप एक ग्रेजुएटेड यंग लड़के या लड़की होते हैं, तो आपको जॉब तलाश करना पड़ती है। साथियों, आप डिफरेंट जॉब्स पर अप्लाई करते हैं, वहाँ पर इंटरव्यूज़ जाकर देते हैं, उसके टेस्ट की तैयारी करते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात आपका नाम आता है और बाज़ औक़ात आपको वो किसी न किसी बुनियाद पर डिस्क्वालीफाई कर देते हैं। तब आप अंदर से हार जाते हैं, आप डिप्रेशन में चले जाते हैं कि जैसे आप इस ज़िंदगी में अब कुछ भी नहीं बन सकेंगे। और फिर आपको एक दिन एक नौकरी लग जाती है, लेकिन उसमें सैलरी बहुत कम होती है। फिर आप उस सैलरी में एडजस्ट होने की कोशिश करते हैं, आप होम लोन लेते हैं, आप कार लोन लेते हैं और फिर हर महीने उसकी EMI और इकसात को भरने में जुट जाते हैं और यूं आपकी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी गुजर जाती है। आपको बस इस चीज़ की टेंशन होती है कि अगले माह जब मेरी सैलरी आएगी तो मैंने इस चीज़ का खर्च इससे अदा करना है और फ़लाँ चीज़ पर इतने पैसे खर्च करने हैं, और आप इसी तरह से एक विशियस साइकिल में बंद कर रह जाते हैं। साथियों, कभी आपने गौर किया है कि ये जो हमारा करंट एजुकेशन सिस्टम है, ये क्या प्रोड्यूस करता है? ये फेलियर को प्रोड्यूस करता है, ये नाकाम लोगों को प्रोड्यूस करता है, ये एक फैक्ट्री में काम करने वाले ओबीडियंट वर्कर्स को प्रोड्यूस करता है, ये उन आइडिया लेस लोगों को प्रोड्यूस करता है जिनकी क्रिएटिविटी को स्कूल, कॉलेजेस और इन यूनिवर्सिटियों के इन सालों के दौरान ख़त्म कर दिया गया है। और फिर ये तमाम बिलियनियर्स जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को बदला और आज वो एक पावरफुल इंसान है, वो इस एजुकेशन सिस्टम के ट्रैप का शिकार नहीं हुए। Did Shakespeare even go to college? Probably not. I mean, हे गाइस, व्हाट्स अप, आई होप यू डूइंग वेल। तो आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि ये एजुकेशन सिस्टम जो है ये किस तरह से काम करता है, इसके क्या असरात होते हैं और इसका आगाज़ स्पेशली कहाँ से हुआ है, और साथ में ये कि हम इस एजुकेशन सिस्टम का पार्ट होते हुए कैसे अपनी ज़िंदगियों को बदल सकते हैं। ईयर 1806 में फ्रांस और प्रूशिया के दरमियान एक जंग हुई। फ्रांस की आर्मी को नेपोलियन लीड कर रहा था और फ्रांस ने प्रूशिया को बड़ी आसानी के साथ शिकस्त दे दी। जंग के बाद प्रूशियन लीडर्स टेबल पर सर जोड़ कर बैठ गए कि आखिर उनको इस जंग में क्यों शिकस्त हुई। उनके आदमी इस जंग में फ्रांसीसियों से ज़्यादा थे, लेकिन फिर भी वो ये जंग क्यों हार गए? तो इसका जवाब उनको ये मिला कि फ़्रांस की आर्मी बहुत डिसिप्लिन्ड आर्मी थी। जब उस आर्मी को उसका कोई भी ऑफिसर ऑर्डर देता तो वो सब सोल्जर्स उसके ऑर्डर्स को मानते थे, जो कि प्रूशिया के ख़िलाफ़ जंग जिताने में बहुत अहमियत की हामिल रही। इस सारे सिनेरियो के बाद प्रूशिया ने ये अज़म किया कि वो भी अब इसी तरह का डिसिप्लिनरी सिस्टम अपने मुल्क में नाफिज करेंगे, और फिर उन्होंने एक 8 साला एजुकेशन सिस्टम अपने मुल्क में मुतारिफ़ करवाया। इस एजुकेशन सिस्टम में 5 साला बच्चे को भेजा जाता था
اور 13 سال کی عمر تک اس کو اس سسٹم سے ہو کر گزرنا ہوتا تھا، اور اس سب کا ایک یہی مقصد تھا کہ نوجوانوں کی ایک ایسی کھیپ تیار کی جائے جو کہ اپنے ذہن سے فیصلے لینے کی بجائے اپنے افسروں کی بات مانے اور وہاں پر ایک اوبیڈینٹ ورکر کے طور کے اوپر کام کرے۔ دیکھتے دیکھتے پروشیا کا یہ ایجوکیشن سسٹم بہت کامیاب ہو گیا اور دوسرے یورپی ممالک بھی اس کو اڈاپٹ کرنے لگے۔ اسی کے ساتھ دوستو اسی دوران سن 1760 سے 1840 کے درمیان انڈسٹریل ریولوشن کا بوم آیا۔ انڈسٹریل ریولوشن میں اشیاء کو مشینوں کی مدد سے بہت تیزی کے ساتھ کم وقت میں تیار کیا جاتا تھا۔ جو چیز پہلے ایک شخص ایک ہفتے میں بناتا تھا، وہ چیز اب مشینوں کے ساتھ ایک دن میں سینکڑوں کی تعداد میں بنائی جانے لگی۔ لیکن اس وقت کی زیادہ تر یورپی عوام اپنے ایگریکلچرل کاموں اور دیگر کاموں میں مصروف تھی، تو پھر ان بڑے صنعتی اداروں کو لیبر شارٹیج کا سامنا کرنا پڑا۔ دین دوستو انٹری ہوتی ہے وہاں پر ایجوکیشن سسٹم کی، جس کا مقصد صرف اور صرف اس وقت یہ تھا کہ ایک بچے کو جو کہ پیسہ کمانا چاہتا ہے اور ایک جاب حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کو کس طرح سے اوبیڈینٹ ورکر میں ڈال سکیں، کس طرح سے اس کے آئیڈیاز کو، اس کی کریٹیوٹی کو کل کر کے اس کو صرف ایک آرڈر ماننے والا آرگنزم بنایا جا سکے۔ اور ٹھیک اسی سمے انڈیا اور پاکستان میں برٹن کی حکومت تھی، اور ایئر 1835 میں تھامس مکولے نے ایک ایجوکیشن سسٹم پرپوز کیا، اور پھر بعد میں لارڈ بینٹک جو کہ گورنر جنرل تھے انڈیا کے، ان کی طرف سے ایک انگلش ایجوکیشن ایکٹ کو انڈیا میں انٹروڈیوس کروایا گیا، جسے ہم انگلش ایجوکیشن ایکٹ آف 1835 کہتے ہیں۔ اس کا مقصد ایک ایسی سلیو کلاس کو تیار کرنا تھا جو کہ برٹشرز کو اپنے حقیقی مالک سمجھے، اور جن کے انکانشیس مائنڈ میں انگلش ایک ہیونلی زبان سمجھی جاتی ہو، اور جو کہ انگریزوں کے یہاں سے جانے کے بعد بھی ہم سب کے دماغوں پر حاوی رہے۔ لیکن اس سارے غلامانہ ایجوکیشن سسٹم کے اثرات ہم پر کیا ہوئے؟ آج جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے پیرنٹس یہ سوچتے ہیں کہ ہم اپنے بچے کو اس بڑے اسکول میں داخل کروائیں گے، اور دین اس بڑے یونیورسٹی یا بڑے کالج میں ایڈمٹ کروائیں گے، اور پھر وہ وہاں سے ایک بہترین ڈگری لے کر نکلے گا اور اپنے روشن مستقبل کی طرف بڑھے گا۔ لیکن کیا ایسا ہوتا ہے؟ یہ اسکول، یہ کالجز اور یہ یونیورسٹیاں اس بچے کو مار مار کر صرف چند کورسز کے ڈپینڈنٹ کر دیتے ہیں۔ وہ اس بچے کی کریٹیوٹی اور آئیڈیاز کو ختم کر دیتے ہیں، اور صرف اس بات پر زور ڈالتے ہیں کہ آپ کو 90% سے زیادہ مارکس لانے ہیں۔ لیکن وہ سیلف ڈیپینڈنٹ نہیں بن سکتا، بلکہ وہ ڈیسپریٹلی جابس کی تلاش کرتا ہے۔ اپنے سے کم پڑھے لکھے آدمی کی کمپنی میں وہ جاب حاصل کرتا ہے، اور اس کمپنی کے ان پڑھ مالک کے سپنوں کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن جب اس کو اس بات کی ریئلائزیشن ہوتی ہے تو وقت بہت زیادہ گزر چکا ہوتا ہے۔ اب اس کو ایک جاب کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس کو کچھ پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ وہ اپنی زندگی میں ایکسکلیٹ کر سکے۔ آج پاکستان میں تقریباً 38 لاکھ کے قریب نوجوان ایسے ہیں جو کہ بے روزگار ہیں، اور اسی طرح ڈیسپریٹلی جاب تلاش کرنے میں جٹے ہوئے ہیں۔ جبکہ پاکستان میں اس ایجوکیشن نظام سے فارغ التحصیل انجینئرز اور ڈاکٹرز بھی اتنا مل کر نہیں کما پاتے جتنا کہ یورپی یا دیگر ممالک میں ایک عام ورکر پیسے کما رہا ہے۔ تو کیا اسکولز اور کالجز میں جانا غلط بات ہے؟ کیا والدین کو اپنے بچوں کو اسکول اور کالجز میں ایڈمٹ نہیں کروانا چاہیے؟ دیکھیے، ہم ایسا نہیں کہہ رہے۔ دیکھیے، پہلے بھی لوگ اسی نظام کو فالو کرتے ہوئے اسی قسمہ پرسی میں مر گئے، اور اب بھی نئے آنے والے لوگ اسی نظام میں فٹ ہو کر کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ اپنا اچھا مستقبل بنا سکیں۔ اب آپ کے سامنے دو راستے ہیں۔ آپ یا تو اس ایجوکیشن ٹریپ میں پھنس کر بالکل اسی طرح سے اپنی زندگی کو برباد کر دے جیسے آپ سے پہلے لاکھوں بلکہ کروڑوں لوگوں نے کی، یا آپ ریالٹی کو تسلیم کرتے ہوئے اپنی راہ خود بنائیں۔ اپنے بچوں کو سکولز بھیجیے، لیکن مارکس کے لیے نہیں، ایکسپوجر کے لیے۔ اپنے بچوں کو یونیورسٹیز اور کالجز میں پڑھنے کے لیے ضرور بھیجیے، لیکن ان سے یہ کہیے اپنے آئیڈیاز اور اپنی کریٹیوٹی کو ختم مت کر دینا۔ چند سبجیکٹس فزکس، کیمسٹری اور میتھ کی
ان گنت ایکویشنز میں الجھ کر اپنی زندگی کو خراب مت کر لیجئے گا، بلکہ سیلف ایکسپلورر بنیے گا۔ اور آج کی اس نئی دنیا اور ماڈرن ورلڈ میں ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم ٹیکنیکل سکلز پر زیادہ فوکس کریں، اپنی شخصیت کو نکھارنے پر زیادہ فوکس کریں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے سکلز پر زیادہ فوکس کریں، اور اپنی اس زندگی کو مکمل طور پر بدلتے ہوئے اپنے پیشن کو فالو کریں اور حقیقی خوشی حاصل کریں۔ تو دوستو، اب ڈیسیجن آپ کا ہے۔ ساتھیو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ساتھ ہی ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا۔ ویڈیو مکمل دیکھنے کے لیے شکریہ۔ پیس آؤٹ۔